जो जवानों के लिए मेहनत करके मिंबर पे आए। हज्जाज बिन मसरूक जाफी की पेशानी में 10 मुहर्रम को तीर लगा, हुसैन की गोद में एक दफा सर रखा। अतः इमाम रज़ा से अगला फिक्रा तुम्हारे दिल में उतार लूं तो मेरे आने का मकसद पूरा हो। हुसैन ने चेहरा देखा, हज्जाज मेरे मुअज्जिन, मैंने एक अजान अकबर की सुनी, लेकिन पता नहीं कितनी अजानें मैंने तुझसे सुनी। बोल हज्जाज तुझे क्या चाहिए? का मौला दिया तो सब कुछ आपने है। यूं पेशानी से बहता हुआ लहू हाथों का प्याला बनाकर हुसैन को पेश करके कहते हैं, मौला वो खून ही क्या जो तेरे काम ना आए। हाथ उठाना, हाथ उठाना, हाथ उठाना, हाथ उठाना। मौला वो लहू ही क्या जो तेरे काम ना आए। हज्जाज का लहू हुसैन ने हाथ में उठाया, कहा दबा रहना, मेरे खून का वारिस महदी है, तेरे खून का वारिस हुसैन इब्न अली। आप ये सदा सलामत रहे, हमेशा जिंदाबाद है। मैं नस्ल कुर्बान करूँ इन आंसुओं पर, लेकिन एक फिक्र और सुनते जाना। अच्छा मेरा दिल था 7-8 नासिराने हुसैन का एक एक जुमला पढ़ूं, लेकिन चूंकि आपने 2-3 ही बर्दाश्त किए तो एक मेरे कहने पे और सुन ले। जनाब बुरैर कबीला हमदान के शहजादे बुरैर बिन खजीर हमदानी 72 शहदाए करबला में शामिल है। बुरैर बिन खजीर हमदानी वो आली मर्तबत सहाबी है। 10 मुहर्रम से पहले 9वीं के दिन आका हुसैन के पास आए। आका इन्होंने पानी बंद किया है, 2 दिन हो गए, अगर गाजी के होते हुए मुझे इजाजत दें तो मैं बंदिशे आब पर इनसे कोई कलाम करके आऊं। का अब्बास मेरे हुक्म के ताबे, तुम मेरे हुक्म के ताबे, लेकिन मुझे पता है बुरैर आज तुम्हारी ड्यूटी क्या है। हर कोई लड़ेगा 10 को, बुरैर तुम आज लड़ोगे 9 को हक के लिए। जाओ। बुरैर चले, प्यासे लबों पर मुस्कुराहट, सामने से शिमर ने ताना दिया, शर्म नहीं आती? वहां पानी नहीं, तुम मुस्कुरा रहे हो। और मुस्कुरा के कहता है, इसलिए प्यास में मुस्कुरा रहा हूं ताकि तुम्हें दर्द हो। जिंदाबाद, हाथ उठाना, खैरत मांगना। प्यास में इसलिए मुस्कुरा रहा हूं ताकि तुम्हें दर्द हो। शमशेर भाई बाकिशा जी एक दफा जरा सारे बंदों के चेहरे भी देख लें और फिर देख लें कि कौन मेरे 20-22 मिनट हजम करके बैठा है और कौन फजाइल की मेराज पर अब मेरे साथ जाकर परवाज करने के लिए तैयार है। यहाँ 9 लाख के सामने आए। 9वीं मुहर्रम, 10वीं नहीं। जनाबे बुरैर हमदानी ने नुसरत शबीर का जज्बा सीने में लेकर कहा, ओ शामियों, कुत्ते और खिंजीर फुरात से पानी पी रहे हैं, साकी कौसर का बेटा प्यासा है। 9 लाख में मुड़ के देखा कि यहाँ ना कुत्ता है ना खिंजीर। आओ तुम्हें कह रहा हूँ, सलामत रहे, हमेशा जिंदाबाद रहे। तुम्हें कह रहा हूँ, तुम्हें कह रहा हूँ, तुम्हें बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। मदीना अच्छा आप ईमानदारी से बताइएगा, जंगल को मुस्तफा का मदीना बना दिया। बचपन से ये मिसरा सुनते हैं। मैं बताऊं, ये जंगल
جنگل مصطفیٰ کا مدینہ بنا کیسے؟ اگلے جملے میں بتانے لگا تھا مگر انہوں نے ربائی پڑھ دی. جناب بریر نے کہا تمہیں کہہ رہا ہوں تم ہو وہ جو میں نے ابھی کہا وہ تم ہو. بڑی توجہ. سامنے سے ابن معقل نامی لعین نکلا اور نکل کے کہتا ہے بریر دیکھو خدا تم سے ناراض ہے کہ آج تم ہمارے نرغے میں ہو. بریر کو پتا تھا خدا کی رضا کہاں ہے. خیمہ شبیر کو دیکھ کے کہتا نہیں وہ مجھ سے راضی ہے. آپ جیئے سلامت رہے آپ ہمیشہ زندہ باد رہے. خیمہ شبیر کو دیکھ کے کہتا ہے نہیں وہ مجھ سے راضی ہے. نہ مصرع صاحب نے سنا ہے جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا. ابن موقل کہتے ہیں کیسے ثابت کرو گے تم حق پر ہو یا ہم حق پر ہیں. بننے لگا ہے کربلا مصطفیٰ کا مدینہ. اسی مدینے میں مباہلہ ہوا تھا عیسائیوں کے خلاف. مباہلہ جو ہارے اس کی شکست اس پر عذاب اس پر ہلاکت. جناب بریر گئے آقا حسین سے کہا آقا آپ اجازت دیں تو بات آ گئی ہے کس سے خدا راضی ہے. اگر آپ کی اجازت ہو میں اس ابن معقل سے مباہلہ کروں. زندہ باد زندہ باد زندہ باد. دیکھیے اگر تو آج تک یہ فکر سنے ہو تو میری تائید کریں. اگر نہ سنے ہو تو پھر ایک دفعہ ذرا سر اٹھا کے دیکھیں. اگر آپ اجازت دیں تو میں مباہلہ کروں. حسین مولا نے فرمایا بریر جاؤ ایک سے نہیں 9 لاکھ سے مباہلہ کرو. تو مباہلہ پنجتن کا اختیار نہیں اظہار ہے ورنہ یہ اختیار تو حسین نے 9 محرم جناب بریر کو بھی دیا کہ جاؤ بریر جا کر مباہلہ کرو. مباہلہ کیا ایک بار تم کرو گے ایک میں کروں گا. جو مارا گیا وہ جھوٹا جو بچ گیا وہ سچا. جناب بریر نے خود اتارا. ابن موقل کے سامنے آ کے کہتے ہیں دیکھ لیتے اللہ کس سے راضی ہے. اس نے تلوار اٹھائی بریر کے سر پہ ماری خراش بھی نہیں آئی. زندہ باد علی کو شیعہ ہاتھ اٹھانا خیرات مانگنا بھائی. اس نے تلوار ماری بریر کو خراش بھی نہیں آئی. اب جو بریر نے تلوار اٹھائی اس کے سر پہ لوہے کا خود تھا. یہاں لوہے کی زرہ تھی. پہلے خود کٹا پھر سر کٹا پھر گردن کٹی پھر زرہ کٹی پھر کمر کٹی. ادھر ہو گیا ابن ادھر ہو گیا معقل. ایک دفعہ بریر تلوار لہرا کر 9 لاکھ میں کہتا ہے لبیک یا حسین. آپ جو ہے سلامت رہے ہمیشہ زندہ باد ہے. تو حسین کی کربلا والی انگوٹھی ولایت میں ایک سے ایک قیمتی نگینہ جڑا ہے. ایک اور سن لیں. عامر بن سیف شہید کربلا ان کا غلام سالم شہید کربلا. دونوں غلام اور مالک حسین پر فدا ہوئے. جب عامر بن سیف زخموں سے چور شبیر کی گود میں سر آیا نا کیا کہا تھا شاعر نے اکبر کا جہاں سر ہے وہی جون کا سر ہے. شبیر کا زانو ہے مساوات کی دنیا. بڑی توجہ بھائی. جہاں غازی کا سر آیا وہاں عامر بن سیف کا سر تھا. عامر بن سیف کی آنکھوں میں دیکھا شبیر نے. عامر بن سیف دیکھ کے کہتے مرزا خلیل قمرہی نے عنصر شجاعت میں لکھا. صاحب لوائج الاحسان نے لکھا کہ ایک دفعہ عامر بن سیف نے
آقا شبیر کی آنکھوں میں دیکھا اور دیکھ کے نظریں جھکا کے کہا مولا کیا آپ گواہی دیتے ہیں میں اللہ کی راہ میں شہید ہو رہا ہوں؟ کہ بالکل میں گواہی دیتا ہوں تم شہید سبیل الہی ہو۔ کہ مولا اپنی آنکھیں قریب کریں گے۔ حسین نے سر جھکایا، سیف عامر بن سیف نے زخمی لبوں سے شبیر کی آنکھوں کا بوسہ دے کے کہا مولا تو پھر میں گواہی دیتا ہوں میں صرف اس کی راہ میں شہید نہیں ہوا